इसाले सवाब का ये प्रोग्राम है। भाई असलम साहब, भाई अशरफ साहब, भाई परवेज़, भाई लतीफ़, इनकी वालदा माजदा का 40वें का ख़त्म है। दुआ है अल्लाह तबारक व तआला मरहुमा की बख्शिश फरमाए, मरहुमा की मग़फ़िरत फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला मरहुमा की कब्र पे करोड़ों रहमतों का नज़ूल फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला इन तमाम भाइयों को अल्लाह सब्र की तौफ़ीक बख्शे और मालिक लम यज़ल इस जुदाई को बर्दाश्त करने वाला बनाए। बहुत बड़ा सदमा है माँ बाप का रुखसत हो जाना। ये तो जब रुखसत होते हैं फिर पता चलता है, जब मौजूद होते हैं ना नहीं कदर होती, पता ही नहीं होता, ना घर का पता है। हालांकि वो सारा घर संभाल रहे होते हैं, पूरे घर की निगरानी होती है, हर बेटे हर बेटी पर नज़र होती है उनकी, और कौन क्या कर रहा है, कौन कैसा है, वो सारा जानते हैं। और किसी की तकलीफ़ को कोई और नहीं देख सकता। मेरे अंदर जो तकलीफ़ है ना कोई नहीं देख सकता, लेकिन माँ चेहरे से पहचान ले, माँ चेहरे से पहचान ले। बच्चे को कोई तकलीफ़ है ना कोई नहीं जानेगा। घर में दाखिल हुआ, माँ आई, चेहरा देखा और कहा बेटा कोई परेशानी ज़रूर है। बेटा कहता है, छुपाता है, अम्मी कोई परेशानी नहीं है, बस थोड़ा। तो कह नहीं नहीं, मैं तेनू जमया, तू मैनू नहीं जमया, कोई परेशानी ज़रूर है, कोई दिल की बात है। और फिर बेटा दिल की बात माँ को बताता है ना, तो माँ उस वक्त तक सोती नहीं है जब तक अल्लाह तबारक व तआला से उसकी मुश्किल का हल नहीं करवा देती। ये माएँ ऐसी होती हैं, ये बाप ऐसे होते हैं कि बाप भी पूरे घर का जो है निगरान है, पूरे घर का निगरान। और जब बाप बैठा है ना, किसी को जुर्रत नहीं है, किसी भाई को भी भाई के साथ मामलात करने के, कहते बाप बैठा है, बाप को नाराज़ नहीं कर सकता मैं। और जब वो बाप चला जाता है ना, फिर आप देखते हैं कि हफ्ता, 2 हफ्ते, महीना, 2 महीने, 4 महीनों के बाद मामलात बिगड़ना शुरू हो जाते हैं। वो भाई जो एक दूसरे पर जान निछावर करते होते हैं, बाप का साया उठने के बाद, माँ का साया उठने के बाद आपस में झगड़े उनके शुरू हो जाते हैं। वो बाप बैठा होता है ना, कोई भी बात, जब सारे चुप हो जाते, बाप ने कह दिया। अब कौन है जो समझे? अब तो उंगलियां देने वाले हैं, अब तो मामलात बिगाड़ने वाले हैं, संवारने वाले कोई नहीं है। संवारने वाला अगर घर के अंदर कोई मौजूद है तो तुम्हारा बाप है और तुम्हारी माँ है, जो चाहती है कि मेरे सारे बेटे भी एक जैसे हों, बेटियां भी एक जैसी हों, सबके अंदर प्यार मोहब्बत हो। कभी किसी के साथ कोई लड़ाई झगड़ा होता है ना, मैंने सुना है भी फलां के साथ हो गया है, माँ आ जाती है, बाप आ जाता है, कहता है भाई ओए ये मैंने क्या सुना है, चलो उठो, चलो ये मामला दुरुस्त करो। उसको बुला के ले आते हैं, वो अगर छोटे ना बुला के ले आते, तेरा बड़ा भाई है। पहचान कौन कराता है रिश्तों की? माँ कराती है या बाप कराता है? ये रिश्ते जो कायम और दायम है ना, ये बताते हैं, माँ बताती है या बाप बताता है। बेटा ये तुम्हारा क्या लगता है? अगर कोई इख्तलाफ हो जाए क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि ये तुम्हारा क्या लगता है, ये तुम्हारा फुफीजाद है। बाप कह रहा होता है ये मेरी बहन है और उसका बेटा है। माँ कह रही होती है ये कौन है? ये तुम्हारी खाला नहीं है, तुम्हारी माँ है। अगरचे मैं छोटी हूँ, ये बड़ी है, पहले माँ तुम्हारी ये है। ये रिश्ते की पहचान माँ बाप करवाते हैं और लड़ाइयों से बचाते हैं। और जब ये साए उठ जाते हैं ना, तो फिर घर में जो तकलीफ़ें होती हैं ना, कोई किसी का हाल पूछने वाला नहीं होता, वो माँ होती है या बाप होती है। और देखें, ये मैं नहीं बात कर रहा, अल्लाह के जो बड़े बड़े वली गुजरे हैं ना, बड़े बड़े वली जिन्होंने वलायत के ताज पहने हैं सर पर, वो भी कह रहे हैं कि बाप और माँ राज़ी हैं तो अल्लाह भी राज़ी हो जाता है। विलायत अल्लाह करने से नहीं मिलती है। जब माँ की दुआ के लिए हाथ उठते हैं ना, तो अल्लाह तबारक व तआला फिर विलायत के दरवाजे खोल देते। ऐसे बहुत सारे बुजुर्ग गुजरे हैं, उनकी आप ज़िंदगियाँ पढ़ कर देखें
کہ ماں باپ کی خدمت کی وجہ سے اللہ نے انہیں ولی بنا دیا، ماں باپ کی خدمت کی وجہ سے۔ حالانکہ وہ جنگلوں میں پھرتے رہے، عبادت ریاضت بندگی کرتے رہے، لیکن وہ ولایت نہیں ملی۔ جب گھر آئے نا اور ماں باپ نے ہاتھ شفقت والا پھیرا اور رحمت کی نظر سے دیکھا اور دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے نا، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقدیریں ہی بدل دی۔ ماں باپ کی خدمت یہ بہت بڑی سعادت ہے اور اس کو حاصل کرنا چاہیے۔ اگر موجود ہے نا ماں باپ، یاد رکھیں یہ ایسے تحفے ہیں، یہ ایسی اللہ تعالیٰ کی عنایتیں ہیں جو ایک مرتبہ روٹ جاتی ہیں پھر روٹ ہی جاتی ہیں، پھر معاملات درست نہیں ہوتے۔ لہذا ان کے روٹنے سے پہلے آپ نے منا لیں۔ اور جن پر ماں باپ دنیا کے اندر راضی ہو کر گیا ہے، ہم نے انیلسس کیا ہے، تجربہ کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں رنگ لگایا، رنگ لگا دیا ہے۔ لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں یار یہ جو جتنی بھی معاملات ہیں نا، یہ نیچے رکھو، وہ کوئی نہیں، یہ جتنے بھی معاملات ہوتے ہیں نا، جتنے بھی معاملات، ان میں ماں باپ کی جو زیادہ خدمت کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اتنا زیادہ نوازتا ہے۔ یہ کسی پر احسان نہ سمجھیں۔ تو بعض لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں اے امی سر میرا ہی حق ہے، پھر میں نو جمع آئی، یہ باقی جڑے بیٹھے نے انہوں نہیں جمیا، کدے انہوں کو بھی تر جایا کر، کوئی خواہش میرے تو پوری کرانی ہے تو کدے انہوں تو بھی پوری کرا لیا کر۔ یہ بعض لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں ارے تو کیوں دھکا دے رہا ہے اس رحمت کو جو اللہ تبارک جس کا کنیکشن اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اس کو کیوں دھکا دے رہا ہے؟ آج تجھے ماں بھاری لگ رہی ہے، آج تجھے باپ بھارا لگ رہا ہے، جو کہ 2 روٹیاں کھاتے ہیں تو تمہارے لیے 10 روٹیوں کی دعا کرتے ہیں، اور تیرے اندر رحمت اتر رہی ہے۔ باپ تیرے گھر میں ہے نا، ماں تیرے گھر میں، تو اللہ کا شکر ادا کر۔ کوئی ایک شخص تھا نا، اس کے بیٹے تھے، بیٹیاں تھیں، تو وراثت تقسیم ہونے لگ گئی، ساری وراثت تقسیم ہو گئی۔ اب کہنے لگے اب باپ رہ گیا اور ماں رہ گئی ہے، یہ کن کے ہاں جائے گا؟ تو وہ جو چھوٹا بیٹا تھا نا، وہ کہنے لگا ٹھیک ہے وراثت تو ہم نے برابر تقسیم کر لی ہے، میں سب کی خدمت میں ہاتھ جوڑ کے یہ کہتا ہوں کہ یار یہ ماں باپ جو ہے نا یہ میرے ورثے میں دے دیں۔ وہ باقی جو تھے نا یہ کیا ہو گیا؟ ایک دفعہ سوچ آئی، کوئی لالچ کر رہا ہے، لیکن ماں باپ کے حصے میں تو ہم نے کوئی چیز رکھی نہیں ہے، ان کے کھاتے میں تو کوئی زمین کا ٹکڑا ہی نہیں ہے، ان کے کھاتے میں تو کوئی پینشن ہی نہیں ہے، ان کے کھاتے میں تو کوئی مال و جائیداد نہیں۔ اب تو یہ ایسے ہو گئے ہیں کہ یہ کوئی کما بھی نہیں سکتے ہیں، کوئی کام کاج میں بھی مدد نہیں دے سکتے ہیں، یہ تو ایسے ہو گئے ہیں۔ یہ کوئی لالچ کر رہا ہے، کوئی چیز ضرور ہے کہ بھائی ہم سے وراثت کے اندر ماں باپ کو لے رہا ہے۔ انہوں نے ایک گھڑی سوچی، پھر آپس میں مشورہ کیا کہ چھوٹا بھائی، انہوں نے کہا یار یہ اب بیماری کے مارے ہو گئے ہیں، کبھی ان کو کھانسی ہو جائے گی، کبھی تکلیف ہو جائے گی، کبھی کچھ ہو جائے گا، کبھی کچھ ہو جائے گا، لہذا یہ مانگتا ہے تو اسے دے دو۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے بھائی تو خوش ہے اس بات پہ تو ہم ماں باپ کی خدمت جو ہے نا وہ تیرے ماں باپ جو وراثت میں ہے نا وہ تیرے حوالے کرتے ہیں۔ وہ چھوٹا بیٹا بڑا خوش ہوا کہ میں نے دنیا جہان کی ساری عظمتیں پالی، ساری عزتیں پالی، ساری راحتیں پالی، ساری خوشیاں اور ساری رحمت آج مجھے مل گئی۔ اور واقعی مل گئی اسے۔ کیسے کہ باقی جتنے بھائی تھے اپنے اپنے کاروبار میں سارے مگن ہو گئے، اور وہ بھی کاروبار کرتا تھا، شام کو آتا اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا، خدمت کر کے سوتا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر رحمت نازل کرتا۔ انہوں نے کہا کہ ہم کاروبار میں زیادہ ہیں، ہم جائیداد میں زیادہ ہیں، لیکن وجہ کیا ہے کہ رحمت جو ہے وہ ہمارے چھوٹے بھائی کے یہاں برس رہی ہے۔ سکون اور راحت میں چھوٹا بھائی ہے، وہ بھائی ہے جس نے ماں باپ کو گلے لگایا ہے، وہ بھائی آج راحت میں ہے، خوشی میں ہے۔ وجہ اس کی کیا ہے؟ جب وجہ معلوم کی گئی تو یہی وجہ تھی کہ ماں باپ کی دعائیں تھیں، ماں باپ کی دعائیں۔
ماں باپ کی دعائیں حاصل کرو میرے بھائیوں، ماں باپ کی خدمت کرو اور کسی کا احسان نہ سمجھو. یہ نہ کہو کہ بھئی یہ فلاں کا جو ہے نا ماں کا مجھ پر احسان ہے. وہ ہے، باپ کا بھی ہے، لیکن اپنا کوئی بھی معاملہ ماں باپ پر نہ تھوپو کہ میرا احسان ہے، میں ماں کو کھلا بھی رہا ہوں، میں باپ کو پلا بھی رہا ہوں.